کیا سورہ واقعہ کی پچہترویں آیت میں بلیک ہولز کا ذکر ہے وہ جہاں پہ ستارے گرنے کی بات کی گئی ہے اور گواہی کے لیے اللہ تعالیٰ نے پیش کیا ہے تو یہ سوال کسی نے پوچھا تھا دوسرا میں یہ بھی زمینہ اس کے ساتھ لگا دوں کہ اگر سائنٹیفک ڈسکوریز کوئی امور متشابہات کی آیات کے ساتھ بالخصوص اگر مطابقت پیدا کر لیتی ہیں تو ان کا ویسا ٹرانسلیشن کرنے میں کیا حرج ہے اس میں کئی پہلو ہیں جو ایک ایک کر کے واضح کرنا ہوں گے پہلا مسئلہ ترجمے کا ترجمے کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہوتا کہ کسی چیز کی سائنسی نوعیت کیا ہے اس میں زبان کا عرف استعمال دیکھا جاتا ہے قرآن مجید جب نازل ہوا اس وقت اس لفظ عرب کیا مراد لیتے تھے عرف استعمال کے لحاظ سے جب آپ معنی کا تعین کر لیتے ہیں تو دنیا کی ہر زبان میں ایک سے زیادہ معنی ہوتے ہیں اس میں پھر جملے کی تعلیف دیکھی جاتی ہے کہ وہ جس طرح سے صادر ہوا ہے وہ معنی میں کوئی تخصیص پیدا کر رہا ہے یا کسی ایک معنی کی طرف اشارہ کر رہا ہے یا اس کو متعین کر رہا ہے اگر وہاں بات واضح ہو جائے تو اللہ کا شکر کرنا چاہیے ورنہ پھر سیاق و سباق کو دیکھا جاتا ہے ترجمہ کرنے کے لیے تو ان تین مراحل سے گزارا جائے گا ہر حال میں زیادہ سے زیادہ آپ جو کر سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ ہم نے جو لفظ اختیار کیا تھا وہ لفظ موجودہ زمانے میں آ کر ہمارے علم کے نتیجے میں ایک معنویت پیدا کر چکا ہے تو دیکھ لیں کہ جو کچھ ہم نے عرف استعمال سے سمجھا تھا یہ نئی معنویت کہیں اس کے مدعا کو بدل تو نہیں رہی اگر ایسا ہو تو پھر لفظ پر بھی نظر ثانی کر لینی چاہیے کیونکہ ہم اردو میں ترجمہ کریں گے انگریزی میں کریں گے یا کسی اور زبان میں تو اس میں تو الفاظ کا سفر جاری ہے اس کو آپ ایسے سمجھ سکتے ہیں کہ قرآن مجید میں ایک جگہ کہا ہے یہ کہ چاند ستارے سب چیزوں کو گن کر اجرام فلکی کی طرف توجہ دلا کے النفی فلکی یس بہن ان میں سے ہر ایک ایک فلک میں گردش کر رہا ہے تیر رہے ہیں اب گردش کر رہے ہیں تیر رہے ہیں یہ تو ہو گیا لیکن فلک کے لفظ کو ہم مدار سے تعبیر کر دیتے ہیں اس میں ایک سائنسی مفہوم اب پیدا ہو گیا ہے اس میں کوئی اشتباع کا امکان ہو تو آپ لفظ کو تبدیل کر سکتے ہیں لیکن بالکل یہی مفہوم ہے جو ہمیشہ سے ادا کیا جا رہا ہے اسی طرح قرآن مجید نے دو تین مقامات پر اس کا ذکر کیا ہے کہ بادلوں کے پہاڑوں سے ہم اولے برسا دیتے ہیں اب وہ بادلوں کے پہاڑ تو انسان کے مشاہدے کی چیز نہیں ہے یعنی ہم نے کبھی بادلوں کے پہاڑ نہیں دیکھے جب تک انسان جہاز پر سوار نہیں ہوا وہ اس تعبیر کو نہیں سمجھ سکتا ممکن ہی نہیں تھا لوگ اس کی توجیحات بھی کرتے رہتے تھے کہ بادلوں کے پہاڑ کیا مانی ہوئے لیکن کسی نے اس کے لفظ کو بدلا نہیں ہے اسی طرح رہا ترجمے میں اس سے جو تصویر بنتی تھی ذہن میں وہ سمجھ میں نہیں آتی تھی لوگوں کی اب ہم جہاز میں سوار ہوئے اوپر گئے تو معلوم ہو پھر واقعی پہاڑی سلسلے ہوتے ہیں بلکہ اس سے زیادہ بہتر لفظ ہو ہی نہیں سکتا اس کو تعبیر کرنے کے لیے تو اس طرح کی چیزیں جو ہیں ان پہ تو نظر ثانی کی جا سکتی ہے ورنہ ترجمہ اسی طرح ہوگا جس طرح کے عام طور پہ کیا جاتا ہے اب رہی یہ بات کہ سورہ واقعہ میں جو کچھ بیان ہوا ہے تو جو کچھ بیان ہوا ہے جس پس منظر میں ہوا ہے جس چیز پہ استدلال کیا گیا ہے وہ تو اسی طرح سمجھا جائے گا لفظ کا مطلب کیا ہے جملے کی تعریف کیا ہے اور سیاہ کو سباق کیا ہے اس سے کسی کے ذہن میں جو اب تصویر بنتی ہے اس سے وہ بلیک ہول کی مثال کے طور پر تصویر بن گئی ہے تو بن جائے کوئی فرق نہیں پڑتا لیکن ہم اپنے نہ تو ترجمے میں کوئی تبدیلی کریں گے نہ لفظ میں کوئی تبدیلی کریں گے نہ اس مفہوم کو بیان کرتے وقت جو تصویر لفظوں سے بنتی ہے اس میں کوئی تغیر کریں گے آخر انہی لفظوں کو پڑھ کر ایک نئی تصویر بن رہی ہے हुँ. تو اس کے بننے کا عمل تو زندگی پر ہوتا رہے گا بعد میں بھی ہوتا رہے گا وہ ہوتا رہے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا بات کو بیان اسی طرح کیا جائے ٹھیک ہے